السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، کیا حال ہے دوستوں؟ دوستوں اللہ کی ذات سے امید ہے کہ آپ سارے خوش و خرم ہوں گے۔ نئے ہمارے دوست دیکھنے والے وہ چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں، اور اس کے ساتھ جو بیل کا آئیکون ہے اس پر کلک کریں۔ دوستوں یہ میرا فیس بک کا پیج ہے، آپ سرچ میں ہومیو کی دنیا لکھیں، یہ آپ کے بڑے فائدے کی چیز ہے، ضرور اس کو لائک کریں۔ دوستو آج تلی بڑھنے کی وجوہات، علامات اور اس کا علاج، اس کے بارے میں آپ کو بتایا جائے گا۔ تلی جو ہے اس کے بڑھنے کی تقریباً 13 وجوہات ہیں۔ ٹائیفائڈ بخار کی وجہ سے تلی بڑھ جایا کرتی ہے، دل کی اندرونی جلی کے انفیکشن کی وجہ سے تلی بڑھ جاتی ہے، ملیریا بخار کی وجہ سے، پیدائشی آتشک کے باعث تلی بڑھ جاتی ہے، ٹی بی کی وجہ سے جو ہے وہ تلی بڑھ جاتی ہے، جسم کے دیگر گردوں کی تکلیفوں کی وجہ سے تلی بڑھ جاتی ہے، خون کے کینسر کے باعث بڑھ جاتی ہے، جگر کی مختلف بیماریوں کی وجہ سے تلی بڑھ جاتی ہے، جگر کے سگڑنے کی وجہ سے تلی بڑھ جاتی ہے، یرکان کے باعث تلی بڑھ جاتی ہے، تلی کو خون کی سپلائی میں رکاوٹ کی وجہ سے تلی بڑھ جاتی ہے، خون کی کمی کی وجہ سے تلی بڑھ جاتی ہے، کینسر کی وجہ سے تلی بڑھ جاتی ہے۔ علامات یہ ہیں، تلی کے بڑھنے سے ہاضمہ خراب رہنے لگتا ہے، خون کی کمی واقع ہو جاتی ہے، مریض کے چہرے اور جسم کا رنگ زرد پڑ جاتا ہے، تلی کے مقام پر ہلکا ہلکا سا درد رہنے لگتا ہے، بھوک مٹ جاتی ہے، ذائقہ کڑوا ہو جاتا ہے، مریض تھکاوٹ کی شکایت کرنے لگتا ہے، خواتین کے ایام کے مسائل پیدا ہو جاتے ہیں، سانس پھولتا ہے، مریض میں قوت مدافعت کی کمی ہو جاتی ہے۔ علاج میں چائنا کیو طاقت مدر ٹنچر، یہ تیلی کے بڑھنے کی بڑی کامیاب دعا ہے۔ پھر اس کے ساتھ ایک دوائی ہے سیانوتھس، سیانوتھس کیو طاقت، یہ تیلی کے بڑھنے کی ایک بہترین دعا ہے۔ اس کے علاوہ ہومیوپیتھک میں چینینم سلف، یہ 30 طاقت میں دینی ہے، اس سے پہلے جو دو دوائیاں وہ کیو طاقت میں 10-10 قطرے دن میں 3 مرتبہ کھانے کے بعد، سیمیسی فیوگا 30 طاقت، چیلیڈونیم کیو طاقت، یہ 15-15 قطرے دن میں 3 مرتبہ دینے سے، بربرس ولگرس، یہ دوائی بھی تیلی کے بڑھنے کی بہت کامیاب دعا ہے۔ تو یہ دوائیاں ہیں جو 30 طاقت میں ہیں، وہ دن میں 3 مرتبہ 2-2 قطرے صبح دوپہر شام، اور جو کیو طاقت میں نے بولی ہیں وہ دن میں 3 مرتبہ 15-15 قطرے کھانے سے آدھا گھنٹہ پہلے دینے۔ دوائی کھانے کے دوران کسی قسم کی تلی ہوئی چیزیں، سکیل چیزیں اور کسی قسم کا جو یہ کیمیکل والی چیزیں، کولڈ ڈرنکس وغیرہ، ان سے بچنا ہے، پرہیز کرنا ہے۔ انشاءاللہ اللہ کرم کرے گا تو دوستو انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی۔ تو گزارش یہ ہے کہ ہمارا چینل سبسکرائب ضرور کریں۔ اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔